बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आईएनएन के साथ हाजिर खिदमत है नासिर नकवी। नाज़रीन, मरियम नवाज़ का छक्के पे छक्का मारना किस बात की दलील है? और ऑलराउंडर खिलाड़ी इमरान खान बैकफुट खेल गए, यानी जेल भरो तहरीक जो है उसमें तातल आ गया, क्यों? ये सारे मामला डिस्कस करूँगा और सारी चीज़ें गैर जानिबदाराना तौर पे बयान करूँगा। आप बर्दाश्त करें। यकीनी बात है कि आपकी अपनी एक राय है, लेकिन मेरा हमेशा ये कहना होता है कि रवादारी और बर्दाश्त के साथ काम लें, सबकी सुने, करें अपनी मर्ज़ी की, क्योंकि आपको अल्लाह ताला ने अक्ल सलीम दी है। मैं ये नहीं कहता कि जिस तरह हमारे सियासतदान समझते हैं कि अवाम बुद्धू है, मैं नहीं मानता कि अवाम बुद्धू है। अवाम मसलहतों का शिकार हो जाती है, अवाम मुश्किलात में फंसी है, लिहाजा वो देखती है शायद यही मसीहा बन जाए, यही निजात दहिंदा बन जाए। उसको समझाया जाता है, कभी बरादरी बेस पे, कभी सियासी बेस पे, कभी मंशूर के हवाले से, कभी सब्ज़ बाग दिखा के। अवाम जो है वो बेवकूफ़ हरगिज़ नहीं होती, ये मैं मानने को तैयार नहीं हूँ। अच्छा, गुफ्तगू का सिलसिला करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि आईएनएन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक दें। जी नाज़रीन, इमरान खान का बैकफुट खेलना, यानी यूथ ये तो नहीं मानेंगे ये बात, ना ही तहरीक इंसाफ वाले मानेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है उनकी हिकमत अमली है। मैं कह रहा हूँ बैकफुट तो वो एक किसी और अंदाज से कह रहा हूँ, इसलिए कि अचानक उन्होंने जब अपनी जेल भरो तहरीक में एक हफ्ते का गैप डाला, तो दूसरी जानिब से जो मरियम नवाज़ हैं बहुत जारहाना बैटिंग करने लग गई, उन्हीं छक्के पे छक्का मारा। आखिर हुआ क्या? अगर चंद दिन पहले की बात देखें, यानी पिछला वर्कर्स कन्वेंशन जो मरियम नवाज़ ने किया था इस्लामाबाद में, और इस्लामाबाद एक अहम जगह है, वहाँ जो उन्होंने खिताब किया था उसमें बड़े सांस ले लेके खिताब किया था, पर्ची देख देख के खिताब किया था। लेकिन ये अचानक क्या हुआ? इसका क्या मतलब है? इसका मतलब आप समझते हैं या नहीं समझते? हम समझते हैं कि कहीं ना कहीं से इशारों की सियासत हो रही है, कहीं से इशारा हुआ है। अब उन्होंने क्या किया? एक तरफ तो एतराज़ हो रहा है फुल लार्जर बेंच के हवाले से, यानी लार्जर बेंच के हवाले से हो रहा है, जो सुओ मोटो लिया गया उसके 2 जजेस पे एतराज़ है, फिर 2 जजेस अपने बेंच पे एतराज़ कर रहे हैं। अब एतराज़ ये है कि जो इल्ज़ामात लगाए मरियम नवाज़ ने, जो इतने जारहाना बैटिंग के लिए मैदान में आई, तो उन्होंने 2 बंदों को बिल्कुल वो कहते हैं ना रास्ता ही साफ़ करता, उन्होंने ना ही नहीं लिया। यानी होने चाहिए थे सन बंदे 7, तो उन्होंने 5 का ऐलान किया कि 5 का टोला जो है उसने सब मुसीबत डाली है, सियासी तौर पे भी, माशी तौर पे भी, इखलाकी तौर पे भी, और मुल्की सतह पर भी। और उसमें उन्होंने 4 तो डाले हैं जज और 1 डाला जर्नैल, यानी उन्होंने फैज़ हमीद साहब का नाम लिया कि सब कुछ किया जरा उनका है। जबकि साबिक़ सिपह सालार खुद अपनी गलती मान चुके हैं। ठीक है, उन्होंने कौम से माफ़ी नहीं मांगी कि जो कुछ उन्होंने किया उसकी माफ़ी मांग लेते हैं, लेकिन उन्होंने इखलाकी तौर पर गलती मान ली कि जनाब मैंने ही गलत काम किया। और इमरान खान भी ये कह रहे हैं कि जब वो मान रहे हैं सब कुछ, तो फिर साबित हो गया कि उन्होंने मेरी हुकूमत गिराई। यानी सिपह सालार जो थे साबिक़ हमारे, यानी जावेद बाजवा साहब जो हैं, कमर जावेद बाजवा साहब, वो ये बात मान चुके हैं एक इंटरव्यू में जावेद चौधरी के साथ। तो हम और आप तो नहीं कुछ कर रहे, लेकिन मरियम नवाज़ ने उन 2 को क्यों दिया, आज़ाद किया, यानी उन्हें रिलीफ दिया, या उन्होंने बाकायदा बिल्कुल साफ़ ही कर दिया, स्लेट ही उनकी साफ़ कर दी, ना बाजवा का नाम लिया, ना उन्होंने इमरान खान का नाम लिया, वो 5 का टोला उन्होंने किया। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि इस्टेब्लिशमेंट, वो वाली इस्टेब्लिशमेंट और ये वाली इस्टेब्लिशमेंट, ये 2 किस्म की इस्टेब्लिशमेंट होती हैं, एक होती है सिविल, एक होती है अस्करी। तो कहीं ना कहीं से कहीं ना कहीं कोई ना कोई राब्ते मौजूद हैं, बग़ैर राब्तों के ये सियासत नहीं होती। मैंने एक बार, बहुत पहले की बात है, बहुत पहले, मैंने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से पूछा था कि जनाब आप तो इस्टेब्लिशमेंट के एंटी थे, आप तो उनके ख़िलाफ़ थे, तो आपके बहुत से मामलात, बहुत से बयानात ऐसे लगते हैं जैसे प्रो इस्टेब्लिशमेंट हैं, ये क्या हुआ? उन्होंने मुस्कुरा के जवाब दिया था कि हम इतने भी भोले नहीं कि हम इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई लड़ते रहें और नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट से मिलके अपनी गाड़ी पे झंडा लगवा लें, प्रोटोकॉल ले लें। लिहाजा हमने भी कुछ फ़ैसला किया कि दरमियाना रास्ता निकाल लिया जाए। तो ये यानी याद रखें, जिस तरह परवेज़ लाई ने कहा था कि लड़ाई हो, झगड़ा हो, कुछ भी हो, सियासी दौर में हमेशा बैकडोर जो है वो मामला चलते रहते हैं, यानी मुज़ाकरात चलते रहते हैं। तो मुज़ाकरात अब भी चल रहे हैं, कहीं ना कहीं बात हो रही है, कहीं से इशारा आया, जो इतना जारहाना बोली हैं मरियम नवाज़,
اچھا جب مریم نواز بولی تو دوسری جانب سے کیا ہوا؟ دوسری جانب سے حملہ ہوا کہ جناب ہمارے لیڈر پہ تو حملہ ہوا، اس کے زخم ہم نے زخم دکھا دیے۔ یہ بھی تو قوم کو بتائیں کہ جناب وہ سرجری، وہ جو نکی جی سرجری سی، وہ کی سی کتنے سی کی ہوا کس طرح کیتا اور صحت یاب ہو گئے آپ کے نہیں ہو گئے، تو اس کی بھی تو بات کریں، اس کا تو آپ ذکر ہی نہیں کرتے، اس بہانے سے جاتے ہیں۔ یعنی وہ الزام یہ لگا رہے ہیں کہ نون لیگ والے بیماریوں کے بہانے سے ملک سے باہر جاتے ہیں اور جب دل چاہتا ہے واپس آ جاتے ہیں، یعنی بیچ میں کھیل اسٹیبلشمنٹ کا ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پوری نگران ہوتی ہے سارے سسٹم کی، سارے پروسیس کی، چاہے اس کا آئینی حق ہے یا نہیں ہے، لیکن ہوتی ہے، ہر دور میں ہوتی ہے، اور ہمارے یہاں نہیں ہوتی، ہمارے ہمسائے میں بھی ہے اور بڑے ملکوں میں، ترقی یافتہ ملکوں میں بھی ہے۔ پینٹاگون یہی کام کرتا ہے بیٹھ کے، اور وہ کوئی اور نہیں ہے، پھر وہیں سے وہ تانے بانے ہلتے ہیں اور اشاروں سے ہی کام چلتے ہیں، بلکہ ڈوریاں ہلائی جاتی ہیں، اور یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں یہ کٹھ پتلیوں کی طرح آگے پرفارم کرتے ہیں۔ تو وہ پرفارمنس میں، اب یہ پرفارمنس میں زور آ گیا کہ ابھی سردی ختم نہیں ہوئی، لیکن سیاست کی گرمی جو بڑھتی جا رہی ہے گرمی آنے سے پہلے پہلے، اور یہ لگ رہا ہے کہ اب یہ بیانیہ چلے گا اور اسی انداز میں چلے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں بھی اچانک جو ہے جب نکالا گیا تھا، نواز شریف صاحب کو فارغ کیا گیا تھا، تو انہوں نے بھی بڑا شور مچایا تھا کہ مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا۔ شاہد خاقان عباسی حالانکہ ان کے اپنی ہی پارٹی کے وزیر اعظم بن گئے تھے، لیکن انہوں نے بڑا شور مچایا تھا، بڑا جارحانہ ان کا بیانیہ تھا، اور اسی بیانیوں کو لے کے چلی تھی مریم نواز، لیکن چند دنوں بعد اس میں سے ہوا نکل گئی اس غبارے سے، اور پھر پھونک نکل گئی، تو پھر جناب راستہ چینج ہو گیا، اور راستہ چینج ہوا تو پھر ان کے لیے آسانیاں بھی پیدا ہو گئی، یہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں چلتی، جبکہ اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں تو شریف برادران یعنی نواز شریف اور شہباز شریف کے بیانیے میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ یہ افہام و تفہیم کی بات کرتے تھے، یہ مفاہمت کی بات کرتے شہباز شریف، تو اس کا پھل انہیں مل گیا، اور ملا تو چاہے بڑے بھائی کے کھاتے میں ملا، بڑے بھائی کے تھرو ملا، لیکن سیاست اسی کا نام ہے کہ سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی۔ جو سرگودا میں خطاب کیا وہ خطاب بڑا قابل فکر ہے کہ انہوں نے کیوں کیا، کیسے کیا، اور اس میں جن لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا، خاص طور پہ وہ جو دواخانہ فیض عالم کی بات کی انہوں نے کہ جہاں سے فیض حاصل کرتے تھے عمران خان صاحب، وہ بڑا نقصان پہنچا گئے ملک کو، ملت کو بھی اور سیاسی ماحول کو بھی، تو اس کی بھی دیکھنا پڑے گا۔ ماضی میں ایک افواہیں اڑ رہی تھی کہ کچھ چیزیں ہو رہی ہیں اور کچھ معاملات ہو رہے ہیں، کچھ لوگوں کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں، یعنی اداروں کے اندر کارروائیاں ہو رہی ہیں کہ جن لوگوں نے اس قسم کی سیاست میں مداخلت کی، سیاست میں اپنا حصہ داری کی، سیاست دانوں کو سہولت کاری کی، ان کے خلاف کارروائیاں ہوں گی۔ کب ہوں گی، کیسے ہوں گی، کسی کو نہیں پتہ، لیکن امیدیں تھیں لوگوں کو۔ اللہ کرے کبھی ایسا دور آ جائے کہ ایسا ہو کہ جو لوگ مداخلت کرتے ہیں سیاست میں کہتا ہوں کسی بھی ادارے میں، کسی کو قومی ادارے میں سیاست میں حصہ نہیں لینا چاہیے۔ قومی اداروں کو مضبوط اور مستحکم ہونا چاہیے ملک و ملت کے لیے، تاکہ ایک سسٹم چلے۔ لیکن افسوسناک بات یہی ہے کہ ہمارے ہاں جو ہے جمہوری سسٹم ہم کہتے تو ہیں، لیکن جب چلنے لگتا ہے تو کوئی نہ کوئی ٹانگیں کھینچتا ہے۔ اور گیٹ نمبر 4 جس کا ذکر بڑا کرتے ہیں شیخ رشید صاحب، اب اسی طرح دیکھیں نا فواد چودھری صاحب بھی اگر دیکھیں تو ہر دور میں وہ برسر اقتدار ہی رہے، اب جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں ہیں، لیکن وہ ڈیوٹیفل لوگ ہیں۔ آنے والے ٹائم میں آپ کو کوئی پتہ نہیں وہ کہاں ہوں گے اور پھر وہ اقتدار میں آ جائیں۔ ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، بڑے سمجھدار ہیں، اور ابھی ان کے تو مستقبل سیاست میں بہت روشن ہے۔ جو جس طرح وہ قلع بازیاں کھاتے ہیں، جس طرح وہ کرامات دکھاتے ہیں، جس طرح وہ آؤٹ اسپوکن ہیں، یعنی آپ یہ سوچیں کہ پی ٹی آئی میں شامل ہوئے پرویز الہی جو بڑے سیاسی بصیرت رکھتے ہیں، تو ان کو کان میں مشورے یا ان کو سمجھا کون رہا ہے؟ وہ فواد چودھری صاحب۔ تو یہ تاریخ کا المیہ ہوتا ہے، یہ معاملات ایسے ہی ہوتے ہیں کہ بعض اوقات جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ ترقی زیادہ کر جاتے ہیں، بڑوں کو تو سمجھانا پڑ جاتا ہے، تو ابھی بڑوں کو بہت کچھ سمجھانا باقی ہے۔ اب ریفرنسز کی شکل میں کوئی سمجھائے گا، عدالتیں کوئی فیصلہ کریں گی، لیکن وہ خود متنازع ہو گئیں، سیاست جو ہے ہماری وہ متنازع ہو گئی، پارلیمنٹ وہ متنازع ہو گئی، الیکشن وہ متنازع ہو گئے، معاشی معاملات ہمارے ٹھیک نہیں ہو رہے، مہنگائی پہ کوئی قابو نہیں پا رہا، ڈالر ہمارے بالکل ہاتھ سے نکل گیا ہے، روپیہ ہمارا کمزور ہوتا جا رہا ہے، بہت سے مسائل ہیں، اور یہ ترقی پذیر ممالک میں ہوتے ہیں۔ لیکن اس کی ایک مشترکہ حکمت عملی بننی چاہیے، اور حکومت کو سوچنا چاہیے کہ وہ جو اے پی سی بلائی تھی جو منتوی ہو گئی، وہ اے پی سی کیوں نہیں ہو رہی؟ مل کے بیٹھیں، عدالتوں کو اپنا کام کرنے دیں، جو بھی کریں ان کا اپنا حق ہے، آئین قانون ان کو جو اجازت دیتا ہے وہ کریں، جو آپ کو اجازت دیتا ہے وہ آپ کریں، آپ کی قومی ذمہ داری ہے کہ اے پی سی بلائیں۔ اتحادی جماعتوں کو تو اجلاس بلا لیا، وہ جو اے پی سی منتوی ہوئی تھی 2 دفعہ، اس کو بلائیں، ساری پارٹیوں کو بلائیں، عمران خان صاحب کو بلائیں، بیٹھ کے بات کریں کہ بھائی
یہ جو کشتی ڈوبتی لگ رہی ہے، جس کشتی کو نقصان ہو گیا ہے، اس میں جو سوراخ ہے، جس میں پانی آنا شروع ہو گیا، تو اگر کشتی میں پانی آ گیا تو اس کشتی کے تمام سوار ڈوبیں گے، لہٰذا وہ کچھ کر لیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے ایک ہی درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اپنی شخصیت کے مطابق۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔